प्रोग्राम में बात करेंगे मोमंद एजेंसी में रात सरहदी इलाकों में पाक फौज की 3 चेक पॉइंट्स पर हमलों में 10 दहशतगर्द हलाक और 5 फौजी एहलकार शहीद हुए। फरवरी में लाहौर, मोमंद एजेंसी और पेशावर में दहशतगर्द हमलों के बाद फौज ने सरहदी इलाकों में दहशतगर्दों के ठिकानों को टारगेट किया था। आज दफ्तर ख़ारजा ने इस सिलसिले में अफगानिस्तान के डेप्यूटी हेड ऑफ मिशन को तलब करके इस वाक़े पर शदीद एहतजाज किया। इस बात पर भी जोर दिया गया कि बेहतर बॉर्डर मैनेजमेंट के जरिए ऐसे वाक़यात को रोकने के लिए अफगान हुकूमत का ताउन जरूरी है। उसके बाद बात करेंगे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की, जिनके रहनुमा फारूक सत्तार ने आज सुप्रीम कोर्ट की कराची रजिस्ट्री में 15 मार्च से शुरू होने वाली मर्दमशुमारी के खिलाफ पिटीशन दायर की है। पिटीशन में कहा गया है कि मर्दमशुमारी से पहले हुकूमत प्री सेंसस रिगिंग कर रही है, जिससे शहरी इलाकों की आबादी को कम और दही इलाकों की आबादी को ज्यादा दिखाया जाएगा। फारूक सत्तार का मजीद ये भी कहना था कि उनकी जमात ने ये मामला सेंसस कमिश्नर के साथ उठाए, मगर कोई मुस्बत जवाब न मिला। और आखिर में बात करेंगे फौजी अदालतों की, जिनके बारे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कोर चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने आज इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने फौजी अदालतों के क़याम के लिए 9 तजावीज़ दी। हुकूमत की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर खजाना इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तजावीज़ पर गौर करके कानून का नया मुसव्वदा तैयार किया जाएगा। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टीवी पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी बात का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान _ बोलबोलपाकिस्तान@donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए इस वक्त हमारा प्रोग्राम देख सकते हैं। गुलमी ने PSL के लुत्फ से आज़ाद होकर आपने जो एजेंडा सेट किया है वो हर हवाले से बहुत अहम और भी बहुत कुछ था और संजीदा है। लेकिन क्या यस, और भी बहुत कुछ था जो मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। शायद आपने जो तमाम मौज़ूआत रखे हैं उन सब को हम टच भी ना कर सकें, उनसे इंसाफ करना तो बहुत दूर की बात है एक तफसीली बहस के ज़रिए। लेकिन इन तमाम सारी बड़ी बड़ी बातों के तनाजुर में बाज़ औक़ात एक छोटा सा वाक़या भी होता है जो आपका दिल हिला देता है। 5 रोज़ पहले मुझे सरगोदा से कुछ लोगों ने रब्ता किया। अच्छा। मैं उनकी बात पर एतबार करता हूं, लेकिन बावजूद मैं डबल चेक करने के बाद मैं अब मजबूर हूं एक दिखाऊं। ये बेचारा एक शख्स है, वहां पर तहसील साहिवाल है, तो साहिवाल है ना, एक सरगोदे की तहसील भी एक इलाका है, वहां पर ये हल्का, वैसे ये पाकिस्तान के वजीर आज़म का है। ये शख्स है एक ज़फ़र आबान। ओके। ये बेचारा फालिज का मरीज़ है। इसकी 3 बच्चियां हैं, 4, 7 और 11 साल उनकी उम्र है। इसके ससुर मुल्तान में रहते हैं और वो इसका इलाज करवाते हैं, अक्सर इसको बुलवा के वहाँ रखते भी हैं। ठीक। जब ये मुल्तान से वापस सरगोदा आ रहा था तो मुल्तान से उस तरफ आने का रास्ता जो है वो झंग से गुजरता है, तो झंग पे पुलिस का एक नाका था। उन्होंने इसको 21 फरवरी को 8:30 बजे रोक लिया। ठीक। और चूंकि वो बेचारे को फालिज था ना, तो उसकी ज़बान में एक स्लर होगा। तो उन्होंने कहा तुमने शराब पी रखी है। उसने कहा साहब मैं तो ये देखिए वगैरह वगैरह। उन्होंने कहा नहीं, वो उसको पुलिस स्टेशन ले गए। उनकी बात भी नहीं मानी उन्होंने कि वो जब उसने मना किया। बीबी उनको पुलिस स्टेशन ले गए। उसकी 3 बच्चियां धाड़े मार मार कर रोती रहीं। बच्चियां भी साथ थी जी, ये तीनों साथ सफ़र कर रही थी। मैं जानबूझकर एक बच्ची की तस्वीर मैं नहीं दे रहा हूँ, उसकी एक ख़ास वजह है। वो बेचारी बच्ची जो है वो भी मिर्गी की मरीज़ है। ठीक। और फिर ये हुआ कि 1:15 बजे के करीब उसको मारे खौफ और दहशत के जब मिर्गी के दौरे पड़ना शुरू हो गए तो इन्होंने उसको छोड़ दिया। ये थाना सिटी झंग का वाक़या है। बात सिर्फ ये करनी है कि ये जो मुख्तलिफ शहरों में, मैं जैसे तुम्हारे सामने गालिबन बोल बोल पाकिस्तान वाहिद प्रोग्राम है जिसमें हम खुल कर पुलिस की, लॉ एनफोर्समेंट उनको बैकअप करते हैं कि नहीं यार, अभी जैसे PSL का हुआ, मैं तुम्हें कहता रहा, मैंने कहा नहीं बीबी, अगर रियासत ने फैसला किया है तो यस दे मस्ट गो फॉर इट। और ठीक है, इन्होंने विजिलेंस दिखाई, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी वालों का कमाल है जो ये कल सब कुछ येट ये इस तरह के वाक़यात और ये वॉइसलेस लोग पता नहीं कितने होंगे। पंजाब अटक से लेकर रहीम यार तो खान से फैला हुआ, उसका राब्ता हो गया तो आपने उसकी बात कर दी और वाकई आप हाउ मेनी मोर ये तो इत्तेफाक हो गया ना। लेकिन कितने हम जो तारीख राहों में मारे गए, तो लिहाजा नाकों का भी कोई
نہ کوئی سپرویژن کی گنجائش نکالنی چاہیے. دوسرا یہ کہ آج کا ایجنڈا سیٹ کرتے ہوئے آپ کو ذرا تھوڑی سی میں آپ سے درخواست کرتا رہتا ہوں کہ گلمی نے اخبارات بغور مطالعہ غالباً شاید میں یہ کہتا رہا کہ اردو اخبارات تو آپ نے انگریزی پہ اتنی توجہ نہ دی. نارملی جو آج کی خبر ہوتی ہے اس پہ بات کرتے ہیں, اخبار میں تو وہ خبر چھپی ہوتی ہے. جب سے نواز شریف صاحب حکومت میں آئے ہیں انہوں نے اپنا 1 پوائنٹ ایجنڈا میرے اور آپ کے لیے عام آدمی کے لیے بنا رکھا ہے, لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ. جی ٹھیک. اب ان کے جو لوگ ہیں وہ ہمیں ہر روز یہ کہتے رہتے ہیں کہ جی مؤثر طریقے سے قابو پا لیا گیا ہے, ہاں جی پروگریس ویری گڈ, اینڈ بائی دا ٹائم ہم نئے الیکشن کی طرف جائیں گے تو بجلی ہی بجلی, موجہ ہی موجہ. یہی ہے نا تاثر؟ میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ نہیں تاثر تو یہی ایسا ہوگا ہی نہیں ہے, ایک الگ بات ہے. نیوز اخبار سرکولر ڈیٹ گردشی قرضہ کے نام سے ایڈیٹوریل, بہت سخت ایڈیٹوریل, جس میں انہوں نے یہ کہا کہ حضور آپ جب تشریف لائے تھے تو آپ نے پیپلز پارٹی کی حکومت کو لوڈ شیڈنگ کے بحران کا اصل سبب قرار دیتے ہوئے یہ کہا کہ جی ان کی کوتاہیوں کی وجہ سے 480 ارب روپے کا قرضہ جمع ہو گیا ہے. مجھے اور آپ کو بھی یاد ہے اجلاسوں پہ اجلاس ہوئے اور فیصلہ یہ ہوا کہ ان کو یکمشت ادا کر دیا جائے اور آئندہ کبھی یہ مسئلہ کھڑا نہیں. وائپ دا سلیٹ کلین, دوبارہ شروع کریں. ان کی اس پالیسی پر آڈیٹر جنرل کو اعتراضات تھے اور ان میں سے وہ کہہ رہے تھے کہ جی کم از کم کوئی 144 ارب روپے کے قریب جو ہیں وہ تو بالکل ناجائز لوگوں کو دیے گئے ہیں, وہ اس کے حقدار نہ تھے. بالکل ٹھیک ہے. ان صاحب کو سزا بھی ملی, ان کو نشانہ بنایا گیا, ریاستی جو ساری وہ ہوتی ہے. اس کے باوجود میرے اور آپ جیسے لوگ ہم یہ جان کر خاموش رہے کہ یار ٹھیک ہے, ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ون ٹائم افیئر ہے, ایک مرتبہ مسئلہ ہوا ہے, یہ پیسے دے دیے, اب کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. لیکن اسی اخبار کا ایڈیٹوریل, یہ کہانی تو ویسے آ رہی تھی لیکن میں اس اخبار کا خاص طور پر ذکر کر رہا ہوں کہ اسی اخبار اور ادارے نے سب سے زیادہ گزشتہ حکومت کے کہ جی رینٹل پار اور راجہ رینٹل فلانا اور فلانا, اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حضور اب یہ جو گردشی قرضہ ہے یہ دوبارہ بھیا تقریباً 440 بلین, پہلے 480 تھا, اتنا ہی ہو گیا, اب آج 440, اور ابھی 1 سال باقی ہے, اور ابھی 1 سال باقی ہے. اور اس 1 سال باقی کے بارے میں نظر بظاہر یہ اداریہ لکھنے والے کو خیر کی امید نہیں ہے, کیونکہ یہ بات کہنے کی بجائے کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک اس نے ابھی ایک سٹڈی کی ہے جس کے مطابق پاکستان میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ پورے ایشیا میں ابھی بھی سب سے زیادہ ہے. یاد رہے کہ اس پورے ایشیا میں سری لنکا بھی شامل ہے, بھارت بھی جہاں کافی لوڈ شیڈنگ, مالدیو بھی ہے, بھارت بھی ہے, کافی ہوتی ہے, فلپین بھی ہے, یعنی اگر آپ غریب ملکوں کی بات کریں لاؤس بھی ہے, ٹھیک ہے یا نہیں, لیکن ہائیسٹ آورز آف لوڈ شیڈنگ, سب سے زیادہ بجلی کے بغیر گھنٹے پورے ایشیا میں. تو کبھی اسلام آباد میں بھی ایسا ہوا ہے کہ سردیوں میں لوڈ شیڈنگ نہ ہوتی ہو؟ ہم اس وقت پتہ نہیں چلتا نا ہمیں اس وقت کہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. 4 گھنٹے تو ہوتی رہی ہے, ساری ونٹر ہوتی رہی ہے, ہم آپ کے گھر پہ بھی ہوتی رہی ہے, میرے گھر پہ بھی ہوتی رہی ہے, ابھی بھی ہوتی ہے, رکی تو کبھی بھی نہیں. لیکن چلو اس کو تو بھگت دیا, لیکن اسی اداریے کا اختتام جو ہے کلیئرلی یہ کہہ رہا ہے one thing is clear, ایک بات واضح ہے, we should brace ourselves, ہمیں خود کو تیار کر لینا چاہیے for a very hot summer. تو what's different؟ تو بھائی صاحب فرق کیا ہے؟ آپ تو ہمیں یہ بتایا جاتا ہے ہمیشہ کہ جی شریف خاندان یہ کاروباری ویری گڈ مینیجرز, ایکسیلنٹ, ٹھیک ٹھاک. تو یار اگر یہ سب کچھ کر کے آپ کی مینیجری نے یہی دکھانا ہے
कि एक मरतबा आपने 480 अरब डॉलर ऑडिटोरियल ऑडिट अकाउंट सबसे बाला बाला, आपने कहा सेठ हजरात ये लीजिए और खुदा रहा बिजली ना। और उसके बाद पेट्रोल वो की कीमतें भी पंजाबी कम हो गई, चूंकि तेल भी आपको कम हो गया। आसानी में समझ आ जाएगी मेरे हुक्मरानों, तो पहुंचो के खोती बोर्ड थल्ले, यानी गदी फिर घूम घुमा के वहीं आ गई। वहीं आ गई 3 साल बाद। तो आपका मैनेजमेंट क्या है? अब इसी मैनेजमेंट को जहन में रखते हुए डॉन ही की दूसरी एक और स्टोरी, वो भी सफा अव्वल पर जी, है। खलीक अब कियानी साहब उसमें उन्होंने एक जर्मन बैंक ने एक सर्वे किया जिसके मुताबिक इनका ये दावा है कि हमने ना सिर्फ बिजली की पैदावार बढ़ाई है, बल्कि हमने जो तेल उसके लिए इस्तेमाल, यानी कंजम्पशन इफिशिएंसी, मसलन कि आपने अगर 10 कतरे एक जाहिलाना बात करके तो भाई 1 मेगावाट आधा मेगावाट, ठीक है, तो अब वो 5 से बन जाती है या 8 से बन जाती है, व्हाटएवर, ठीक है। उसमें उन्होंने कहा कि ये गलत है। ये इंप्रूव हुई थी इनकी प्रोडक्शन गुज़श्ता हुकूमत के दौर में। क्या? 2010 में 3 पावर प्लांट मेजर, मुजफ्फरगढ़, जामशोरो और गुद्दू, और अब 2010 और 2013 के मुकाबले में इनकी परफॉर्मेंस नीचे जा रही है। हुकूमत जो इससे ज्यादा इनएफिशिएंट हुकूमत कभी इस मुल्क में आई नहीं थी, उनके जमाने में बेहतर हुई थी। अरे बीबी मैं नहीं कह रहा हूं, मैंने कहा एक दफा फिर रिपीट करवा दूं, नुसरत साहब, सुनने को अजीब लगता है ना। जर्मन बैंक की एक स्टडी, वो स्टडी जो ये देखती है, और उन्होंने खास तौर पर ये देखा कि भी ये कह रहे हैं कि इन्होंने अपनी मैनेजमेंट बहुत अच्छी कर ली है। वो ये कह रहे हैं कि ये जो 3 जो मेजर एक्सक्यूज मी, आपके ऑलरेडी मेजर जो आपके यानी के ग्रिड के मेन 3 कंट्रीब्यूटर्स है, गुद्दू, जामशोरो और मुजफ्फरगढ़, जो इजाफा हुआ वो ब्रेक आ गया। मतलब बेहतरी उनमें आई और वो पिछले दौरे हुकूमत में आई, इसमें नहीं। चलें ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान। आप ये देखो एक छोटी सी बात के कितने पहलू निकल आते हैं। अभी हमारे एक देखने वाले अशरफ हयात साहब ने मुझे ट्विटर के जरिए कहा कि जनाब आप एक बात क्यों नजरअंदाज कर रहे हैं कि ये गर्दिशी कर्जे दोबारा उसी सतह पर पहुंचे हैं किस वक्त, किन हालात में, जबकि तेल तो की बहुत कम आ गया, वो तो कीमतें तेल उस बहुत वक्त हाइट कम पे हो था, गई, यहाँ तक आ गई थी। जी जी 140 पर बैरल हुआ था एक जमाने में, जब तो $140 फी बैरल से 25 और 30 और 40 तक आई जब, तो इतने ड्रॉप के बावजूद अगर आपका इतना हुआ तो फिर तो बिल्कुल ही नाकाबिले माफी। तो इसका मतलब इनकी तो उससे भी बुरी परफॉर्मेंस रही पिछले, ठीक है ना। और एक बात तो तय हुई फिर कि वो ऑडिटर जनरल जिसको आपने सजा दी कि वो एतराज कर रहा था कि साहब ये यकमुश्त अदायगी न करें, इसी एडिटोरियल में ये भी कहा गया है कि अगर ऑडिटर जनरल की ये दावा किया गया है, हो सकता है गलत हो, मैं चूंकि टेक्निकल आदमी नहीं हूं, तो 3 दिनों में ऑडिटर जनरल ये फैसला कर सकता था कि गुलमीने को इतने पैसे देने हैं या नहीं। राइट। तो मतलब तो यार आपको अगर इतना इंतजार कर लिया था तो 3 दिन इंतजार कर लेते, लेकिन आपने यकमुश्त अदायगियां की। उसके हवाले से बहुत सारी कहानियां मैंने भी सुनी, जानबूझकर लार्जर इंटरेस्ट में मैं डिसरिगार्ड करता रहा। मैंने कहा यार चलो बात सुनो मेरी, वो कह रहे हैं ना कि 1 टाइम अफेयर है, तो चलो लेट्स बिलीव देम। लेकिन अब मैं खुद अपने आप को शर्मिंदा महसूस कर रहा हूं कि मुझे जब उस वक्त लोग कह रहे थे कि भाई साहब इस पर गौर करो। मेरे साथ एक सबसे बड़ा मसला बदकिस्मती ये है कि देखो इंसान अक्ल कुल नहीं होता। मैं चूंकि इकोनॉमिक्स को नहीं समझता हूँ अच्छे अंदाज में, टेक्निकल सब्जेक्ट है, और टेक्निकल सब्जेक्ट है, और मैं तुम्हें फ्रैंकली बताऊं हमारे यहाँ बदकिस्मती से दानिश्वराना दियानत जो है ना उसका पाकिस्तान में शदीद फुकदान। अगर तुम किसी भी नौयत की एक्सपर्ट हो ना, तो अगर तुम्हें मौजूदा हुकूमत ने किसी के ना किसी तरह आस में रखा हुआ है
तो तुम मुझे गाइड नहीं करोगी, मेरे साथ अकेले बैठ के 3 घंटे तकरीर करोगी आके टीवी पे लेकिन जब मैं तुम्हें दूसरे दिन कहूंगा ना कि वो जो कल आप जो फरमा रही थी बताएं तो ना मैं कि जरा थोड़ी देर नहीं यार वो समझा करें ना, वो हिसाबदार जो है ना ये आप समझा करें। अब क्या करें भाई, कहाँ जाएं? लेकिन जुल्म है, ये जुल्म है। और अगर वाकई ऐसा हो तो यकीनन हमारे आवाम को आइंदा इलेक्शन में इनको उसी तरह पनिश करना चाहिए जैसे लोड शेडिंग की वजह से उन्हें पनिश किया गया था। अब सब परसेप्शन शायद अगर ना बने तो क्या होगा, क्योंकि यही जो मसला जो डेवलप हो रहा है, एक तो ये बिजली का हो गया जिसको आप किसी न किसी तरह आपने नजरअंदाज कर दिया। आप मुझे बताते कि आपने इस पर करना है, मैं तो वॉक्स पॉप्स वगैरह लेके आती, जानने की कोशिश करते हैं नुसरत साहब लोगों से कि कब कब बिजली जाती रही है, इस इल्यूजन को हम बर्स्ट करें कि बिजली नहीं जा रही या बहुत बेहतर हो गए हालात। आई मीन लेट्स बी फेयर, चूंकि इत्तेफाक से गुज़श्ता 6 महीने हालात अगर तुम पहले से कंपेयर करो तो बेहतर रहे हैं। हाँ, लेकिन मेरा ख्याल है कि गर्मियां आते ही वी शुड स्टार्ट मॉनिटरिंग। कितनी बेहतर नुसरत साहब, पिछली गर्मी में कितनी बेहतर थी? अगर 10-12 घंटे या 18 घंटे जा रही थी और फिर भी इनके दौरे हुकूमत में 1 घंटा बिजली गई और 1 घंटा बिजली आई वाली चीज होती रही है, तो 12 घंटे बिजली नहीं आ रही थी तो कितने बेहतर है फिर पीपल्स पार्टी की पिछली हुकूमत से। कम ऑन, सुनो ना, होती रही। फेयर की बात करें तो फिर हाफ द डे, मैं 24 में से आधे कि 1 घंटा आया 1 घंटा नहीं आई। लेकिन अब अगर इस दफा गर्मियों में भी आलम वही रहता है, रहेगा मुझे लगता है, क्योंकि सर्दियों में इतनी गई है ना कि गर्मी का मुझे नहीं ज्यादा। मैं तो सिर्फ अपनी एक्सपीरियंस की बेसिस पे आपसे कह रही हूं। मैं देखो, अब तो मैं तुम्हें खुद कह रहा हूं कि मेरे पास तो अब क्वेश्चन करने की गुंजाइश नहीं रही ना। मैं तो एक मोटे फिगर की बात कर रहा हूं जो मुझे न्यूज अखबार के एडिटोरियल से मिला, ठीक है, जो जरा फ्रेंडली प्रिसाइसली उतने ही पैसे कम थे, 480 अरब डॉलर जो पहले ही यकमुश्त अदा किए गए थे, तकरीबन उतने ही, उससे कुछ 40 दाएं बाएं हो करके तो हम वहां पहुंच चुके हैं। और ये पहुंचे हैं तेल की कीमत गिरने के बावजूद भी, आपके इस दावों के बावजूद भी कि जी आपने तो तेल के इस्तेमाल की इफिशियंसी बढ़ा दी है। वो इफिशियंसी हरगिज नहीं बढ़ी, कुछ नए पावर प्लांट चालू हो गए, वो चूंकि नेशनल ग्रिड में दाखिल हुए, तो बिजली की तादाद बढ़ गई। तो अब इसका मतलब है कि मेरे सदर पाकिस्तान जो रोए थे और मैं जो बेचारा उस दिन हुआ था, ठीक कह रहे थे, फिर वो बेचारे सही रोए थे। और आइंदा अगर वो इसी पे डटे रहे बिजली के मसला लेकर, तो हमें एक लीडर मिल गया है, मिल चुका। वो कहेगा मैं तो बाबर कहता रहा, ये क्या कि इस्तीफा दे के मैदान में आ जाए, अपनी नई पार्टी बनाए, MQM से भी ज्यादा कामयाब हो जाएंगे। जी एक फोन है वो ले लें, दूसरे मौजूद। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद जुल्फ़िकार बोल रहा हूँ गुजरांवाला से। जी भैया जी, यदि आप वो कंपैरिजन कर रहे थे तो कंपैरिजन में ये चीज नजर नहीं आई कि वो यानी उस दौर में आप देखते हैं कि इंडस्ट्री बिल्कुल बंद थी, तो अभी तो इंडस्ट्री को मुकम्मल बिजली फराहम की जा रही है, इसी वजह से हमारी एक्सपोर्ट्स गिर रही हैं। देखिए, मैं तो सिर्फ ये देखूंगा कि इन्होंने जो यकमुश्त अदायगी की वो 480 अरब रुपए थे। अब कर्जा दोबारा आ गया। जुल्फ़िकार साहब लोगों को बिजली देने की बात करें, नंबर 1 खैर जाए ना। ना। दूसरी बात मेरे प्यारे भाई जुल्फ़िकार, मैं ये देखूंगा कि अगर फैक्ट्रियां अपनी फुल कैपेसिटी पे काम कर रही हैं, उन्हें बिजली मुस्तकिल मिल रही है, तो पाकिस्तान की बरामदात, थैंक यू, बरआमदात, उनमें कमी आ रही है, वो पैसे नहीं आ रहे। तो अगर इन दोनों चीजों को बुनियादी तौर पर एक सारिफ के तौर पर, मैं तो घरेलू सारिफ हूं ना, और अक्सरियत जुल्फ़िकार भाई सारे के सारे इंडस्ट्रियलिस्ट नहीं होते हैं। घरेलू सारिफ के लिए तो अजाब ये है कि फिर उतने पैसे जमा हो गए और आगे गर्मी आने वाली हैं, और कहा जा रहा है कि ये गर्मी वैसे भी बहुत सख्त होगी, और अगर बिजली का आलम यही रहा तो 2 आतिशा हो जाएगा। लाहौर से कॉल जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम सलाम जी भैया, कौन सा फरमा रहे हैं जी? जी साकिब शेख बोल रहा हूँ, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी PMLN यूथ लाहौर जी। तो पहले मैं आपको सलाम अर्ज कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके पास बिजली के बारे में मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ कि आप बड़े सीरियसनेस के साथ टॉपिक्स और इश्यूज को डिस्कस करते हैं, और अभी जो बात पावर इश्यूज पे आप डिस्कस कर रहे थे उसके लिए मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ
کہ سب سے پہلے 4 فیکٹرز ہوتے ہیں کہ جب آپ کسی کی مینجمنٹ سکلز کو اینالائز کرتے ہیں. جی سب سے پہلے کہ آپ نے جو اسٹرکچر ڈیولپ کیا ہے, کیا پچھلی گورنمنٹ جتنی بھی ہوم ورک جنہیں کرنا چاہیے تھا, کیا ان کا جو ٹائم سپین انہیں بھائی جان یہ آپ جو دیکھیے یہ بھائی یہ میرے ہاتھ بندے ہوئے, ایک منٹ بھائی, ایک منٹ, اگر میرے ہاتھ بندے ہوئے, ایک منٹ میرے ہاتھ بندے ہوئے دیکھ لیں, میرے ہاتھ بندے ہوئے دیکھ لیں ثاقب صاحب, سب سے پہلے بات سن لیں. آپ اگر مجھے بزنس مینجمنٹ کے بارے میں یا اکانومی کے بارے میں کوئی ایجوکیٹ کرنا چاہیں تو ضرور, لیکن میرے پیارے بھائی میں ایک گھریلو صارف کے طور پر یہ 4 پوائنٹ سننا نہیں چاہتا. میں صرف یہ سننا چاہتا ہوں کہ مجھے یہ بتایا گیا تھا کہ 480 ارب روپے ہم نے یکمشت ادا کر دیے, اور اب اے گھریلو صارف تمہیں بجلی ملے گی. فوراً لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ نہیں ہوگا, اس میں بتدریج کمی ہوگی, اور بائی دا ٹائم وی گو ٹو فریش الیکشنز دیر ول بی نو لوڈ شیڈنگ, اور مجھے وہ ہوتا نظر نہیں آ رہا. تو میں تو اس پہ شور مچاؤں گا, میں لیکچر نہیں سنوں گا جی بزنس ایڈمنسٹریشن پہ. آئی ایم سوری. السلام علیکم. چلیں وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجیے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا, تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اب یہ دیکھو مختلف وہ اتنا فیڈ بیک آ رہا ہے بہت زیادہ. دیکھو یہ بنیادی ایک مالا کنڈ سے کال ہے جی. السلام علیکم. ہلو مالا کنڈ سے جی, السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جی. سر کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے جی. جی میں میڈم کو بھی سلام کرتا ہوں. جی السلام علیکم جی. وعلیکم السلام میڈم. دیکھیے سر آج ہمارے بل آئے ہیں, بہت شارٹ بل ہے, ہم نے میٹر بھی دیکھ لیا ہے, لیکن ہمارے علاقے میں تو بجلی بالکل ہے نہیں. لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے ابھی؟ بالکل ابھی بھی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, ہم نے جنریٹر لگایا ہے. کتنے گھنٹے سر؟ دیکھیں میڈم تقریباً پورے دن میں جو 24 گھنٹے اس میں صرف 18 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی, صرف 4 گھنٹے بجلی ہوتی ہے. 18 گھنٹے مالا کنڈ میں بجلی اس نہیں موسم ہوتی ہے. گجرانوالہ سے کال جی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نصر جاوید صاحب. جی بھیا. جی میں علی الماس بات کر رہا ہوں گجرانوالہ سے. جی بھیا. تو ابھی جو یہ بات کر رہے تھے لوڈ شیڈنگ کے متعلق, تو جو ہمارے گجرانوالہ میں انڈسٹریل جو صارفین ہیں ان کے لیے لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی, اور گھریلو طور پر بھی 1 سے 2 گھنٹے ہی لائٹ جاتی ہے پورے دن میں. تو بھیا ایسا کریں پورے پاکستان کو کہیں گجرانوالہ آ کے رہنا شروع ہو جائے, چڑے دکھایا میں تو اپنے شہر کی بات کروں گا, ہر جگہ پر ایک جیسے حالات نہیں ہے. ہاں جی مالا کنڈ سے سنا تھا. ٹرو ریپریزنٹیشن نہیں ہے کہ آپ ہر جگہ کہیں کہ بہت زیادہ لائٹ جا رہی ہے. نہیں مالا کنڈ کہاں یہ ٹرو ریپریزنٹیشن. اسلام آباد میں خود بتا دوں آپ کو 3 گھنٹے جاتی ہے. آپ کے گھر جاتی میرے گھر؟ جی بالکل 3 گھنٹے میں, اور 4 سے کبھی 4 سے. آپ 4 گھنٹے اسلام آباد, آپ گجرانوالہ میں کہہ رہے ہیں, اسی لیے میں گجرانوالہ شفٹ ہونے کا سوچ رہا ہوں بھائی. آپ کہہ رہے ہیں کہ 1 سے 1.5 گھنٹہ جاتی ہے. نہیں یہ بالکل ایسا بھی ہے کہ کیونکہ انڈسٹری ادھر ہے, ریکوری اچھی ہے, اور ووٹ بھی یہاں سے ملتے ہیں, تو لائٹ اچھی کیوں نہیں ہوگی؟ اسلام آباد, ہاں یہ بات اصلی بات یہ کہیں, ریکوری تو میرے بھائی اسلام آباد میں بھی بہت اچھی ہے, کیونکہ زیادہ تر لوگ سرکاری ملازمین ہیں. ووٹ البتہ انہوں نے پتہ ہے کیا آئیس کو کی اور گیپ کو کی ریونیو جنریشن ہے, اس میں آپ فرق دیکھیے گا. گجرانوالہ کا ریونیو کافی بھائی جان, اللہ تعالیٰ گجرانوالہ بھی بھائی صاحب ہمارا شہر ہے, اللہ اس کو ہمیشہ خوش رکھے, 24 گھنٹے بجلی آتی رہے. کتنے ایک ویسے مکان کا کرایہ ہوگا وہاں پہ 3 بیڈ روم کا, کوئی اچھا سا کوئی اندازہ بتا دیں تو وہاں شفٹنگ کا سوچتا ہوں یار یہی ہو سکتا ہے. ہاں ڈان کا اسٹوڈیو ہے, پھر آپ مطلب وہ ڈان تو مجھے ڈی ایس این جی پہ لے لیا کرنا نا. بہرحال وہی ہے, جو بات ان کے منہ سے نکل گئی, ریکوری بہت اچھی ہے نہ ووٹ بھی ملتے ہیں, ریکوری بھی, ووٹ بھی, نوٹ بھی. بات تم سنا کرو بات کو. اور یہ سوات سے کال ہے, شاید یہاں پہ بھی بجلی پوری آتی ہو. جی السلام علیکم سوات جی. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. نصر بھائی کیسے؟ جی اللہ کا شکر ہے جی. سر میں سوات پاکستان تحریک صاحب کا کارکن. جی جی. یہاں پر جو بجلی کا سسٹم ہے تو پورا خراب ہے. بجلی ہوتی ہے اور 3-4 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی. 1 گھنٹہ بجلی ہوتی ہے اور 3 سے 4 گھنٹے نہیں ہوتی. ابھی
ٹھنڈی کے موسم میں یہ حال ہے اور اگر گرمی آ جائے گی تو یہی میرے بھائی ہم یہی رو رہے ہیں، لیکن ایسا کریں آپ اگر گجرا والا شفٹ ہو سکتے ہیں تو وہاں آپ کو پوری بجلی مل جائے گی. یار یہی رو رہے ہیں میرے پیارے بھائی، مذاق کے علاوہ بات کر رہے ہیں. لیکن پاکستان مسلم لیگ کے متوالے جیالے، ان سے پیار کرنے والے لاہور اور گجرانوالہ سے ذرا اس بات پہ ناراض ہو گئے. میں تو بھیا صرف تذکرہ کر رہا تھا. ایڈیٹوریل کا کراچی سے کال ہے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم مرزا صاحب، دلمین السلام علیکم. میرا نام عدنان ہے جی، میں کراچی سے بول رہا ہوں. جی بھیا. میں نصرت بھائی، میں آپ سے یہ، آپ ماشاءاللہ بڑا اچھا انالیسس کرتے ہیں. ایک میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاؤں، ہمارے یہ بجلی سے ریلیٹڈ، ٹھیک ہے کراچی میں تو اللہ کا شکر ہے بجلی آتی ہے، لیکن ہمارے یہاں ٹیکسٹائل مین انڈسٹری ہے. آپ کو پتہ ہے اس وقت انڈیا نے اپنی پروڈکشن کیپیسٹی ہے پر ہیکٹر ییلڈ ہے ہم سے اتنی بڑھا لی ہے 30%. جو ہماری ایکسپورٹ ایکچولی کم ہو رہی ہے نا، اس کی میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتاؤں. وہ یہ ہے سر کہ اگر ایک سیکنڈ کہ بیسکلی انہوں نے اپنی پر ہیکٹر ییلڈ بڑھا لی ہے، پلس ان کی کنٹامنیشن فری یعنی انہوں نے اپنی جو انتظام ہے وہ بہتر ہے وہاں پہ. وہ نہیں ایک منٹ ٹھہریے سر، آپ نہیں ایک منٹ ٹھہریے. آپ یہ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی کپاس کی کوالٹی بڑھا دی ہے، یعنی ییلڈ جو ان کی ہوتی ہے. جی ییلڈ بہت بہتر ہے ہم سے، اچھا زیادہ ہے. نمبر 2 انہوں نے اپنی جو کلٹیویشن کا ایریا وہ بھی بڑھا دی، وہ بھی بڑھا دیا. یعنی ہم ہیں تقریباً 14 ملین بیل، وہ ہیں 40 ملین بیل. اچھا چائنا نے بہت بڑھا لی ہے. اب ہوا کیا، پلس انہوں نے پروسیسنگ اور آگے آپ کو پتا ہے، آپ حیران ہوں گے شاید، 30 کاٹن ایک ہمارا درمیانہ یان ہوتا ہے جس سے سمجھ لو بیڈ شیٹیں اور جو میجر ہمارا جو ہوم ٹیکسٹائل ہے جو بڑا پاکستان کا بیک بون ہے وہ بنتا ہے. آپ کو پتا ہے اس وقت انڈیا سے کتنا، اگر آپ کے ماشاءاللہ کانٹیکٹ ہوں گے، آپ کسٹم سے نکلوائیں کہ کاٹن یان امپورٹ انڈیا سے کتنا ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں کا بندہ کہتا ہے کہ بیٹر کوالٹی، سستا، along with 10% ڈیوٹی لگائی ہے، اس کے بعد پاکستانی یہاں سے. نہیں بھیا میرے فیصلہ آباد میں کچھ یہ چیز میاں صاحب سمجھ نہیں آتی، بات صرف اتنی سی. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات سر؟ جی بالکل جی، بڑی مہربانی. دیکھیے آپ نے گائیڈ کیا ہمیں اسی طرح کی کالز کی بے پناہ سر. ہم اینکشسلی ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ جو ہمیں ایجوکیٹ کریں. اب آپ نے جو بات کہی اور وہ درست بھی ہے، کیونکہ میرے ساتھ کچھ ایسے حضرات جو کالج وغیرہ میں پڑھا کرتے تھے، ماشاءاللہ ہم تو غریب آدمی تھے، وہ ٹیکسٹائل وغیرہ سے تھے، انہوں نے کافی مرتبہ یہ مجھے بتایا ہے کہ وہ اپنا دھاگا جو ہے جو ہم کبھی نہیں وہ انڈیا سے منگوانا دے پریفر. ایک آخری میں کال اس موضوع پہ لینا چاہتا ہوں. السلام علیکم. بجلی کا موضوع ایسا ہے ذکر کو. جی نوشہر و فیروز. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھیا. سر یہ اپنا میں مورو کے علاقے سے، مورو ولیجز ہیں وہاں سے میں بول رہا ہوں. اور یہاں پہ صورتحال یہ ہے وابڈا کی کہ صرف 24 گھنٹے میں 1.5 گھنٹہ لائٹ آتی ہے. 1.5 گھنٹہ؟ صرف 1.5 گھنٹہ لائٹ آتی ہے. ارے شام کے ٹائم. لیکن آپ لوگوں نے تو ووٹ بھی دیا تھا غالباً جوتوئی صاحب کو، وہ تو وزیر بھی ہیں. بالکل بالکل بالکل. دیکھیں اتنا ہی لحاظ کر لیں کہ سندھ میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں. یہاں یہ ایک ایسی مونوپولی ہے انجینئرز کی اور ان کی وابڈا والوں کی کہ وہاں جو فیڈر ہمارے گاؤں کی طرف آتا ہے اس فیڈر سے جتوئی صاحب کے زمینوں پہ ٹیوب ویل چلتے ہیں، وہاں بجلی چوری ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور ان کی یونٹ ہم لوگوں پہ لگاتے ہیں. اچھا خیر، میں اس کے بارے میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں تحقیق کروں گا، لیکن چونکہ اس وقت ان کی طرف سے بھائی کوئی جواب میرے پاس نہیں ہے تو بہت مشکل ہے میرے لیے کہ میں آپ کی بات کو، لیکن نظر بظاہر یعنی بالکل آپ کی بات کو میں سر آنکھوں پر آپ کیوں مجھ سے جھوٹ بولیں گے. بڑی مہربانی. بریک لیتے ہیں بھائی. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. فیس بک پہ جائیے، دیکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں. کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور. اچھا بی بی راول پنڈی سے بھی ہماری بہت ریگولر ویور ہیں اور فیڈ بیک بھی دیتی رہتی ہیں. افشا بی بی انہوں نے کہا ہے کہ 3 سال پہلے ان کے ہاں 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی، اب کم ہو گئی، اب 2 سے 3 گھنٹے ہوتی ہے فی الحال. گرمیوں میں پوچھیں گے. اب یہ معلوم کرنا چاہیے کہ کہیں انہوں نے بھی ووٹ دو، یہ چودھری نثار کا حلقہ نہ ہو، کوئی نہ چودھری نثار کا حلقہ نہ ہو، کیونکہ گجرانوالے والا دیکھو بندہ سچا تھا. اس نے کہا جی ایک تو ریکوری بھی اچھی ہے، دوسرا ووٹ بھی دیے، تو اس لیے انہوں نے کہا یہ ہلکے ہلکے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کا نقصان یہ ہوا چونکہ یہ موضوع اتنا عوامی ہے، ہر گھر کی آواز ہے. افغانستان کے مسئلے پر میں حامد کارزئی، ٹھیک
کیا چکر میں ہے, ایسی بات لیکن کر اس کو شاید میں ہولڈ کر سکتا ہوں, کل بھی ڈسکس کر لیں گے. اگر آج کوئی وہ اور کال ہے تو پارلیمان لے میں لینی گیا چاہیے. تھا. ہاں اور دوسرا یہ مردم شماری والا قصہ یہ بھی آگے چلتا رہے گا کیونکہ سون دس از ہونا شروع ہو جائے گا. میں یہ کہہ رہا ہوتا ہوں کہ ہم آنے والے جو یعنی جو کھچڑی پک رہی ہوتی ہے نا, تو اس کو پکتے وقت میں تو آج مراد علی شاہ صاحب کی بات کرنا چاہ رہی تھی, اگر آپ مجھ سے سچ پوچھیں تو, کیونکہ آج پہلی دفعہ میں نے کسی ٹیررسٹ اٹیک کے بارے میں ایک مطلب صوبے کے سی ایم کو سنا کہ انہوں نے آ کے بتایا اپنے صوبائی اسمبلی میں کہ وہاں کیا ہوا, اور وہ بھی بجلی کی بات کر رہے تھے کہ 6-6:30 بجے جب وہاں دھماکہ ہوا تو 6 بجے وہاں لوڈ شیڈنگ ہو گئی. کافی دیر بجلی کے اوپر بات کرتے ہیں, لیکن آئی تھنک نصرت صاحب بجلی کے اوپر ابھی بھی کالز آ رہی ہیں ہمیں, تو ہم لے سکتے ہیں. کردو سے کال ہے. السلام علیکم جی. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. السلام علیکم نصرت صاحب اور گلمینا, آپ دونوں کو میرا سلام. سر میں بجلی کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ سر کردو میں سر اس وقت تقریباً سر 24 گھنٹوں میں سر صرف 2 گھنٹے بجلی آ رہی ہے سر. اس کی وجہ یہ نہیں کہ سر یہاں پر بجلی کی کوئی کمی اس طرح کچھ ہے سر, یہاں پر کرپشن سر, بہت زیادہ کرپشن ہے سر. یہاں پر وافق جو اہلکار ہے سر, اپیرنٹلی ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کی بات کو ماننے کو دل کر رہا ہے کہ اس سے پہلے جو ہے جو مورو سے ہمیں کال آئی ہے وہ بھی کچھ اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ بجلی سر ہمارے جو وزیر صاحب ہے سر اکبر تابان صاحب سر, وہ پچھلے 2-3 مہینوں سے سر ابھی تک اسلام آباد میں گھوم پھر رہے ہیں سر, کیونکہ ان کے گھر میں سر ٹھیک ہے. دیکھیں وہاں انہیں سردی لگتی ہوگی نا بیچاروں کو. نہیں یار دیکھیے یہ ایک بات سے آتی ہے میرے پیارے بھائی, وہ خود یہاں موجود نہیں ہے. میں آپ سے دوبارہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ جو بات کہہ رہے ہوں گے وہ بالکل درست ہوگی, لیکن یہ اخلاقی طور پر میرے لیے غلط بات ہے کہ یا تو مجھے خود پورا یقین ہو میں کہوں ہاں آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, ورنہ سے کال. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. ہاں بھائی جان, یہ بجلی کی شکایت میں بھی کر رہا ہوں, ادھر بھی 5 گھنٹے جا رہی ہے روز. 5 گھنٹے تو پھر بھی چلے, 4 گھنٹے اگر گلمینے کے اسلام آباد میں جا رہی ہے جی جی, پر یہاں بھی ہاں یہ حیدرآباد میں 5 گھنٹے جا رہی, 3 گھنٹے صبح, شام کو 2 گھنٹے قاسم آباد میں. اچھا نہیں پھر یہ تو نہیں, لیکن وہ یعنی وقفوں سے جاتی ہے. نہیں کہہ رہے نا 3 گھنٹے صبح اور 2 گھنٹے شام میں. نہیں 3 گھنٹے ایک دم سے غائب. جی جی. ارے یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. میں ہمارے ہاں تو خیر 1 گھنٹہ یہ اس طرح کر کے ہوتی ہے. چلیں جی, اب یہ دیکھو اگر پہلے یہ آرگیومنٹ تھا کہ انڈسٹری کے لیے یقینی بنا دی گئی ہے تو انڈسٹری کیا سندھ میں نہیں ہوتی, وہ انڈسٹری کے تو آ گئے نا. نہیں اس پہ دوبارہ کریں گے آج کا, لیکن پروگرام ہمارا ختم ہوا. خدا حافظ.